نیادی گو مہروانی دوست و راجی حزمتگار ملا لیاقت ولیا زود پیدا کے بچارت ساچان یوٹیوب چینل اگر میں دین واپتا کا بجنے دین تمام ایک سکون ہے جی ٹھیک ہے نا کیونکہ اگر میں دینداری میں نماز کرنے گا یا کہ ہوتی ہے احکامات ادا کرنے گا یا کہ ہوتی نبی طریقہ نہیں مطابق زندگی کرنے گا یا میں تو ہمارا کم کے احساس ویلفیئر آرگنائزیشن بارے میں لوٹا کہ میری شوق ہے اما شوق ہے اما منی پیدائش ہے نو دس دو ہفتہ دفتے دو سو ہفتہ دفتے جی منی ہو نو سو ہفتہ دفتے یہ بیمار ہستا کہ آہن اما لوٹ مطابق ہوتا کہا ہوتا اچھے مریض کہا کہ مطلب سیاد نہیں وارث نہیں نندگی جاگا نہیں باقی وہ اٹھنا گنجائش نہ کم جی اور ہمہ مردما ماں ادھر رہائش دیں